اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ آج میں جو بلاگ بنا رہی ہوں وہ ہے مائی ہاؤس ٹور، ٹھیک ہے؟ اور جیسا کہ میں نے نام سے ظاہر ہے، میں اپنے گھر کا جو بلاگ ہے وہ آپ کو کے سامنے آپ کو پیش کر رہی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا، دیکھیے۔ Mm-hmm.